अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू गुड मॉर्निंग विद वीनस। और मैं हूं आपकी होस्ट फरीहा इम्तियाज़। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे और जहां भी होंगे खुदा पाक के हिफ्ज़ व अमान में होंगे। नाज़रीन, आज का जो मेरा टॉपिक है वो है सुबह सवेरे जल्दी जागना। अक्सर आप स्कूल के दौर से ही हमारे मज़मून में एक शामिल हो जाता है कि वर्जिश के फ़ायदे। वर्जिश तो आप तभी करेंगे ना जब आप सुबह उठेंगे। तो सुबह उठने के बहुत से फ़वाइद हैं, लेकिन आजकल हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी और जो हम इतनी बिज़ी लाइफ गुजार रहे हैं जिसके अंदर पूरा घर जो है वो काम कर रहा है सरवाइव करने के लिए, अपने बच्चों को पालने के लिए, सब लोग जॉब्स कर रहे हैं। तो अब हमारा एक ये हमने अपने कल्चर में ये चीज़ अपना ली है कि रात को हम लोग देर तक जागेंगे और सुबह जो है हम देर से उठेंगे, जिससे हम बहुत सारे अपनी ज़िंदगी के जो खुद बीमारियां हैं खुद खरीद रहे हैं अपने लिए और अपनी सेहत का नुकसान भी कर रहे हैं। सुबह सवेरे जल्दी उठना आपकी ज़िंदगी में बहुत फ़ायदेमंद भी है, आपकी सेहत के लिए, आपकी लाइफ के लिए, आपके गोल्स को अचीव करने के लिए। अगर आप कामयाब लोगों से भी पूछें तो उनकी ज़िंदगी के जो कामयाबी का आंसर है वो सुबह सवेरे जल्दी उठना ही है। सुबह सवेरे अगर जल्दी उठने की हम बात करें, आज मैं आपको एक दो ज़्यादा नहीं तो एक दो तो उसके फ़वाइद बताऊंगी। हो सकता है कि आप भी अपनी रूटीन को जो है बेहतर बनाने की या सुबह जल्दी उठने की कोशिश करें। उसमें ये कि जब आप सुबह जल्दी उठेंगे तो आपके अंदर पैदावारी, काम करने की जो पैदावार है ना, उसकी सलाहियत बढ़ जाएगी। आप आराम से उठेंगे, आपके पास एक टाइम होगा। अगर हम देखें कि ऑफिस में हमारा 9 या 10 बजे का टाइम है और आप मॉर्निंग में नमाज के टाइम उठ गए हैं, उस वक्त से लेके 9 बजे तक आपके पास एक अच्छा खासा टाइम है जिसके ऊपर आप आराम से वर्जिश कर सकते हैं। अपने जो आपने सारे दिन की प्लानिंग की हुई है उनके ऊपर एक दफ़ा दोबारा गौर कर सकते हैं और हर चीज़ को एक बहुत अच्छे तरीके से उसको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। लेकिन उसी की निस्बत अगर आप देर से उठेंगे और 10 बजे आपका ऑफिस है, 9:30 आप उठ रहे हैं, तो आपको समझ नहीं आना कि हमारे वॉशरूम का दरवाज़ा किधर है। रात को तो मैं इस साइड पे छोड़ के सोया था, सुबह उठा हूँ तो किधर चला गया। तो आपने अगर रात को जल्दी सोएंगे तो आपको सुबह जो है हर चीज़ अपनी अपनी जगह पे नज़र आएगी। अगर मैं दूसरी बात करूँ सुबह जल्दी उठने की, तो उसमें यह है कि आपका जो जहनी तनाव है वो बहुत उसके ऊपर अच्छा असर पड़ेगा। जहनी तनाव आपका कम हो जाएगा। आप जहनी तनाव की वजह से जो बहुत सी बीमारियाँ आपके ऊपर लाहक हो जाती हैं आप उनसे बच जाएंगे। क्योंकि आजकल हम लोग देखते हैं लोग डिप्रेशन का शिकार हैं, लोगों को रात को सोने के लिए उन्हें नींद की मेडिसिन चाहिए वो डिप्रेशन की वजह से। तो वो सब इसी वजह से हो रहा है कि आप अपनी ज़िंदगी में रात आपकी आंखों में नींद नहीं आती, ये मोबाइल फ़ोन यूज़ करते हैं और मोबाइल्स में तो इतनी ऐप्स हैं कि अगर आप एक बंद करते हैं तो दूसरी आपको बोल रही होती है चीख चीख के, यार अब मुझे भी खोल के देखो। तो ठीक है, थोड़ा मुश्किल होगा। अगर आप 10 बजे उठते हैं तो आप आधे आधे घंटे का पीछे भी अगर आप आते रहेंगे, रूटीन बनाते रहेंगे, तो आपका जो टाइम है एक हफ्ता लगेगा, दिन लगेंगे, लेकिन सेट हो जाएगा। लेकिन फिर जो आपकी आदत बन जाएगी उसको आपने छुट्टी वाले दिन भी चेंज नहीं करना कि आज छुट्टी है चलो थोड़ा ज़्यादा देर सो जाते हैं। अपनी उस रूटीन को आप ऐसे ही बरकरार रखेंगे, चाहे वो संडे का दिन हो चाहे कोई और छुट्टी का दिन हो, आपने अपनी आदत को उसी को बरकरार रखना है। देखिएगा जब आप सुबह उठेंगे, अपने वक्त को यूटिलाइज़ करेंगे, आपके अंदर नज़्म ज़ब्त भी आएगा, आपके अंदर सब्र करने की जो पैदावार है, जो आप सब्र कर सकते हैं उतना ज़्यादा, जितना ज़्यादा हो सकता है आपके अंदर वो चीज़ भी आएगी सब्र करने की, बर्दाश्त करने की। तो जब आप सुबह उठेंगे आप खुद ब खुद फील करेंगे कि वाकई में अल्लाह ताला ने हमें जो रात और सुबह का दरमियान का जो मज़ा है वो दिया है, उसको हमने इतना अरसा मिस किया। और चलें अगर हम अब जल्दी उठे हैं तो हमने इस वक्त को जो है यूटिलाइज़ किया। जो आज हमारे साथ मेहमान शख्सियत मौजूद है, हम उनसे भी पूछेंगे कि उनकी कामयाबी का राज भी सुबह सवेरे जल्दी उठना ही है। और आपने भी जाके कमेंट सेशन में ज़रूर बताना है कि आप सुबह कितने बजे उठते हैं, और अगर आप देर से उठते हैं तो क्या आज के मेरे टॉपिक के बाद आप कल से जल्दी उठने की कोशिश तो करेंगे, एटलीस्ट कंफर्म नहीं तो कोशिश करेंगे। सबसे पहले मैं अपने मेहमानों का आपसे तारुफ करवाती चलूँ। हमारे साथ मौजूद हैं गुड्स ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के प्रेसिडेंट नवीद खान साहब, और उनके साथ मौजूद हैं गुड्स ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी MNA के टिकट होल्डर भी हैं नकीबुल्ला खान काकड़ साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया कि आप लोग शो में आए। सर आप क्या कहते हैं, आपकी कामयाबी का राज आपको क्या लगता है? सुबह सवेरे जल्दी उठना ही है? सुबह सवेरे उठने से एक तो इंसान बिल्कुल फिट रहता है सारा दिन, और नमाज पढ़ने के बाद वैसे अल्लाह ताला का फरमान है कि जो सुबह उठ कर नमाज पढ़ेगा वो सारा दिन फ्रेश रहेगा। हम तो कोशिश करते हैं सुबह उठे नमाज पढ़े बंदा, फिर बाकी आहिस्ता आहिस्ता अपना काम करता है। लेकिन ये है कि सुबह उठने में बहुत फ़ायदा है इंसान को। नबी साहब आप कितने बजे सुबह उठते हैं? मैं सुबह तकरीबन 4:30 उठ जाता हूँ सुबह। अच्छा, आप तो मेरे ख्याल नमाज से पहले उठ जी जाते हैं। जब पहली अज़ान जब जी होती है तो रूटीन बन गई है ना शुरू से ही, रूटीन बन जब गई। नमाज पढ़ने की, तो फिर बंदा सुबह ही उठ जाता है। तो सर 7:30 आप ही घर में अकेले उठते हैं या बाकी सब लोगों पे आपके घर का माहौल ऐसा है कि सब लोग उठते हैं नमाज पढ़ते हैं? मैं पहले उठता हूँ, फिर बच्चों को उठाया, वाइफ को उठा, फिर नमाज पढ़ो, फिर वो उठ के नमाज पढ़ती, मैं फिर बाग पे चला जाता हूँ, फिर मैं घंटे आधा घंटा बाग करके फिर दोबारा घर आके फिर अपना
भाई सोता नहीं मैं दोबारा दोबारा नहीं सोते, फिर- दोबारा सोने से तो फिर आपके अंदर फिर कोई तभी नेगेटिव ज़ाहिर- एनर्जीज आ बिल्कुल जाएंगी। ज़ाहिर होती है अच्छा, हमारे इंसान। देखने वालों को बताएं, जब आप सुबह वॉक करते हैं, आपको जब आप वॉक के लिए जाते हैं, आप कौन सी जो फ्रेश एयर है वो जब आपको फील होती है तो आपको कितना अच्छा लगता होगा? बहुत अच्छा लगता है, इंसान बिल्कुल तंदुरुस्त रहता है ना सुबह की आइज लेने से बंदा। तो सुबह उठना आपको आपकी माँ बाप से मतलब वो मिला है, शुरू से आदत से वालिदैन है, से या हमारे फिर अब अब्बू काम जान की भी वजह सुबह से? उठते थे, सुबह उठते थे, हमें उठाते थे जब पढ़ते थे हम ना, सुबह उठाने नमाज मस्जिद जाना शुरू से हमारे आदि मस्जिद जाते थे हम, चौक शबाज जो रहती हमारी ना, तो हम चौक वहीं से सुबह आदत पड़ी नमाज पढ़ने की, कोई 4:30-5 बजे उठना, फिर नमाज पढ़नी, फिर स्कूल जाना। तो वो वाले आपके साथ सीन तो नहीं हुए कि अगर नहीं उठ रहा तो कमरे का पंखा जो है वो बंद कर दो या एसी ऑफ कर दो, खुद ही गर्मी लगेगी तो उठ के आएगा, नहीं, ऐसा वैसे भी रूटीन कुछ बन होता है? जाती है बंदे की ना। हाँ। बचपन में था अबू डांटते थे जल्दी उठो, अब तो जब से वो संभाला कारोबार तो खुद ही आदत पड़ गई है बाहर निकलने की, जाने की, आने जाने की। तो आप क्या समझते हैं ये आदत अच्छी है? अच्छी आदत है ये, इंसान के लिए फिट रहती है, इंसान फिट रहता है इससे बिल्कुल, बिल्कुल। मतलब सारा दिन बिल्कुल तंदुरुस्ती रहता है हाँ, बंदा, तंदुरुस्त है। क्योंकि कोई टेंशन ज़हन में नहीं आती और है। जिस दिन आप देर से उठते हैं उस दिन फिर आपके साथ क्या क्या मिसहैप्स होते हैं? वो सारे कुछ होते हैं जो इंसान हर बंदे के साथ होते हैं। ये हर बंदे के साथ क्या होता है? भाई ये- अगर जल्दी उठते हैं तो हमारे साथ बहुत अच्छा होता है, जी, अगर हम जी। जरा देर से उठते हैं तो हम सारा दिन डल हाँ, फील डर करते हैं। रहते हैं, बिल्कुल सुस्त सुस्त बंदा रहता है जी, फील, हाँ, ऐसे सुस्त ही फील है, करता ऐसे ही है, है। कोई काम करने दिल नहीं करता, हाँ, कोई बिल्कुल बंदा ऐसे। दोबारा सो जाए बंदा। हाँ, ऐसे ही होता है, ऐसे ही। नकीब साहब, आप क्या कहेंगे, आपकी कामयाबी का राज भी क्या सुबह सवेरे जल्दी उठना ही है? जी जितनी भी हमारे मुल्क हैं एशिया में, ऑल ओवर द वर्ल्ड, आप किसी मुल्क की हिस्ट्री उठा के देख लें, जो लोग सुबह उठते हैं सूरज से लेके सूरज गरूब होने तक, लोगों ने जितना कारोबार करना है, जितने लोगों ने करनी, तो वो कौमें भी आबाद हैं, वो लोग भी आबाद बिल्कुल हैं। ऐसे ही है। हम लोगों ने अब ये पता नहीं कौन सा ट्रेंड अपनाया हुआ है, जो हमें ना सुबह का पता ना शाम का ना पता। शाम का पता, तो बिल्कुल। कुरान में फरमाया गया कि आप सूरज निकले और सूरज गुरूब होने तक रोजी कमाएं, उसके बाद फिर आपके लिए फैमिली के लिए टाइम और बाकी के टाइम है। तो सुबह आपको एक तो फ्रेश एयर मिलेगी जो दुनिया में कहीं नहीं मिलेगी, और ऊपर से आपको जो आसानी और जो माहौल प्रोवाइड होगा वो आपको शायद कहीं ना मिले। अल्लाह ताला की जो रहमतें सुबह के टाइम आती हैं वो और भी आपके लिए एक रिवॉर्ड होती हैं कि आप सुबह उठें तो अल्लाह ताला ने आपको रहमतें। और नमाज के बाद जो दुआएं कबूल होती है ताश तक नमाज तक, वो जो रिस्क बांटा जाता है उनमें आपका नाम होता है। जब आप सोए होंगे तो आपका रिस्क कहाँ जाएगा? कहाँ जाएगा, बिल्कुल ऐसे ही। आप सुबह कितने बजे उठते हैं? मैं उमूमन नमाज के टाइम 5:30, 5, 5:30, 6 बजे। ठीक है, तो आपकी फैमिली में भी सब लोग इतने बजे उठते सारे हैं उठ या जाते सिर्फ हैं, आप? सारे अल्हम्दुलिल्लाह, बचपन से ही हमारे दादे परदादे से चलता रहे निज़ाम, और हम भी इस तरह। और जिस दिन मैं आपसे भी ये क्वेश्चन करूंगी, जिस दिन आप देर से उठते हैं उस दिन आपके साथ कौन सी गड़बड़ जो है सारा दिन होती रहती है? जिस्म में और दिमाग में अजीब सी कैफियत होती है, बहुत डलनेस होती है, काम करने को दिल नहीं करता, और कहीं वो जो फ्रेश, जो आप पहले दिन उठते हैं और बाद में उठते हैं, वो फ्रेशनेस नहीं होती है आपकी माइंड और जिस्म में। हाँ, ठीक हो गया। अच्छा, कभी आप भी वॉक करने गए? हाँ जी, अक्सर पहले जाता था, मगर अब इतना वो टाइम नहीं है। बस अब नमाज पढ़ी, तिलावत की, बच्चों को कभी स्कूल ड्रॉप किया, कभी वैन लेने आती है, तो बस टाइम हो जाता है फिर सीधा ऑफिस। ठीक हो गया, यानी कि सुबह उठने के हाँ, फायदे हैं, फायदे चाहे आप हैं वॉक बहुत। करें या ना करें, अल्लाह ताला के आगे अगर आप सजदा रेज हो जाएंगे, आपको बाहर जाने की भी जरूरत नहीं है, अल्लाह ताला की आपको घर में रहमतें। इतनी फ्रेश और एयर बिल्कुल मिलेगी, ऐसा ही है, बिल्कुल वो ऐसे ही। फ्रेश एयर जो सुबह मिलेगी वो आपको दोपहर और शाम को नहीं मिलेगी। नहीं मिलेगी, बिल्कुल ऐसे। जो नींद हमें रात को मिलेगी वो हमें सुबह और या दिन में और दोपहर या दोपहर दिन को में नहीं नहीं मिलेगी। अगर हम सो भी जाएंगे तो हम वैसे फ्रेश नहीं उठेंगे जैसे अल्लाह ताला ने हमारे लिए रात बनाई है, हम उस आराम करने के बाद उठते हैं। नवीद साहब, आपसे मैं पहला क्वेश्चन तो ये करूंगी कि आपको बिजनेस करने का ख्याल कैसे आया? आप डॉक्टर, इंजीनियर, इस तरह के किसी शोबे में क्यों नहीं? हमारा ना शुरू से ट्रांसपोर्ट का ही है, वाले साहब भी करते थे, हमारा दादा परदादा जो पाकिस्तान बनने से पहले थे, उस वक्त ऊँटों का कारोबार था, ऊँटों पे लोग माल लेके आते थे। अच्छा, आपने वो देखा है क्या चीज़? अपनी लाइफ में, वो ऊंटों वाला देखा है सिस्टम नहीं, आपने? वो मैंने अपने जब पैदा होने के बाद बताया ना मेरे वाले साहब ने, फिर दादा वो ये काम करते थे, हम ट्रांसपोर्ट करते हैं, उसके बाद फिर मैंने भी चूज़ किया भी अपना ट्रांसपोर्ट काम करें हम। तो आपको क्या लगता है ये इजी है काम? नहीं, है तो मुश्किल, बहुत मुश्किल काम है, इसमें बहुत जिम्मेदारी होती है बंदे की, हर चीज़ लेके अगर के घर पहुँचानी ईमानदारी के साथ, ये बहुत हमारा मुश्किल काम है। जब से मोबाइल सिस्टम आया है ये और मुश्किल हो गया है। बल्कि आसान हो जाना चाहिए। नहीं, हमारा मोबाइल। मुश्किल हो गया वो हमारा। कैसे? हर पार्टी फ़ोन करती है 10, 11 बजे, 12 बजे, हमारी गाड़ी कहाँ पहुँची पता करें, तो ड्राइवर कॉल करते हैं किराया नहीं मिल रहा, मैं क्या करूं? फिर वो बंदा मुश्किल बहुत हो गया। अब पहले आसान था, PDCL मोबाइल फ़ोन थे, बंदा घर से आके 10 बजे 12 बजे रात को सो गया, कोई फ़ोन नहीं आना किसी का। अब हर बंदा ड्राइवर फ़ोन कर देता है,
भैया मेरा ये मसला है, ये मेरा ये मसला है। तो आपने कोई शेड्यूल नहीं बनाया कि इतने बजे तक जो है हम कॉल्स अटेंड करेंगे, हमारा जो कारोबार का टाइम है उसके बाद हम कॉल्स अटेंड लेकिन हम शेड्यूल ही बना सकते हैं, कामयाबी का राज है बंदा टच रहे पार्टी के साथ, ड्राइवर के साथ। हम घर आके मोबाइल बंद कर देंगे, ड्राइवर के साथ क्या मसला फिर हो सारा जो गया, है फिर मसला पार्टी कहेगी आपने फोन बंद किया हुआ था, हमारा ये मसला था। फिर सुबह उठते हैं और ज्यादा बंदा परेशान हो जाता है। फिर या अगर रात को हैंडल कर लेंगे तो हमारे लिए परेशानी नहीं होगी। परेशानी नहीं ये कि मुश्किल बहुत हो गया उसी टाइम जो है वो कवर अप हो हैंडल जाएगा। कर लेते, उसी वक्त ही कवर कर लेते। सुबह उठोगे भाई हर किसी का अपना अपना फोन आया होगा, भाई आपने ये नहीं किया, आपने ये नहीं किया, फिर इसलिए हम फोन अटेंड लाजमी करते हैं रात के टाइम भी। ये बहुत अच्छी बात है, फोन अटेंड कर लेना। जी, फोन अटेंड ना करना तो वो फिर वो ड्राइवर अगला भी जी, परेशानी का हाँ, शिकार, जी, जिनका सामान है वो भी परेशानी का शिकार। हम और खुद सुबह परेशान होते हैं भाई रात को क्या हुआ, गाड़ी वाले क्यों फोन किया है, मैं उसको कॉल करूं। कोई बंदा रात को हैंडल कर ले, वो बंदा इजी हो जाता है। हाँ बिल्कुल इजी हो जाता है, टाइम के टाइम प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। है। नकीब साहब आप माशाल्लाह बिजनेसमैन भी हैं, जनरल सेक्रेटरी हैं और साथ आप सियासत में भी इन हैं। दोनों चीज़ों में आप पहले तो गुड्स ट्रांसपोर्टेड के जनरल सेक्रेटरी थी, फिर सियासत में आने का ख्याल कैसे आया? एक्चुअली मैं बचपन से पहले 2013 में मैंने इलेक्शन लड़ा। उससे पहले 2008 में मेरे काउंसलर नाजिम बना था। उसके बाद फिर मैं जनरल सेक्रेटरी, उसके बाद फिर एमपी का टिकट 2013 में, उसके बाद 2018 में एमएनए का इलेक्शन लड़ा। तो दोनों, चाहे ये जनरल सेक्रेटरी हो चाहे एमएनए हो, ये खिदमत में अजमत, जितनी आप खिदमत करेंगे उतनी आपको उसका वो मिलेगा। तो मेरे दोनों का एक ही मतलब है, इसमें आपको दुआएं आप कमा सकते हो, इसमें आप लोगों के काम आ सकते हो। तो जीने का मकसद और ज़िंदगी का मकसद यही है कि आप लोगों के दिलों में जगह बनाएं कि आपके जाने के बाद आपको कोई दुआएं मिलें, अच्छे लफ्जों में अच्छे आपको अल्फाजों में याद कर करें। सके। अच्छा, आपकी फैमिली में कोई और भी सियासत में है या सिर्फ आप ही आए? फ़िलहाल मैं ही हूँ, बाकी सारे ट्रांसपोर्टर भी हैं, कुछ इधर उधर और मुख्तलिफ शोबात से करते हैं। वाहिद लीडर मैं हूँ जो इस वक्त अपनी तो फैमिली कौन सी चीज़ मुश्किल है, सियासत या कारोबार? मुझे तो आजकल का रिन्यू, पहले 2020 से पहले था वो सियासत आसान थी। अब दिन ब दिन मुश्किल होती जा रही सियासत, क्योंकि अब पेचीदगियाँ आ गई हैं, लीडर्स किसी को लाइक करते हैं, गालम गलोच की सियासत हो गई। पहले इस सियासत थी, अब गालम गलोच हो गई। अब तमीज़ तहजीब का जो दायरा है वो क्रॉस हो गया, बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा नकीब साहब, ट्रांसपोर्ट के हवाले से आपको इस टाइम किन किन मसाइल का सामना है? मसाइल तो हमारे बहुत से हैं। फॉर एग्जांपल हमारे मुल्तान में इस वक्त हमें तकरीबन 20-22 साल से हम ट्रक स्टैंड अपना ढूंढ रहे हैं, वो हमें नहीं मिल रहा। एक्साइज वाले, नाजायज वार्डन चालान, टूल प्लाजे, जो बॉर्डर क्रॉस, पुलिस, ये हमें बहुत तंग करते हैं। तो हमारे ट्रांसपोर्ट जितने ड्राइवरों को तंग किया जाता है, वो समझो हम तंग होते हैं उससे। ड्राइवर हमें बताता है ये यहाँ तंगी हुई है, वहाँ तंगी हुई है। तो ये सारे शोबों से हटके बहुत जगह हमें फेस करना पड़ रहा है। हालांकि हम ट्रांसपोर्ट रीढ़ की हड्डी है पूरे मुल्क की। हमने लगेज, आपकी मेडिसिन, दूध, खुराक वगैरह हमने एक्सपोर्ट इंपोर्ट करनी है इधर शहर से दूसरे शहर। तो हम ही इस वक्त रुल रहे हैं, तो आप लोगों का क्या होगा? तो आप लोगों को अड्डे क्यों नहीं मिल रहे? एक्चुअली गवर्नमेंट के पास फंड नहीं है, 2 दफ़ा मंजूर भी हो गई है, जगह भी उन्होंने बताई है, उनके पास फिर फंडिंग नहीं होती। क्योंकि हमारे इस वक्त मुल्तान में 400-500 अड्डे हैं, ट्रक गुड्स ट्रांसपोर्ट की एजेंसी हैं। तो उसके लिए हमें कम से कम 4-5 मुरब्बे जगह चाहिए, जो गवर्नमेंट दे नहीं सकती। हालांकि हम पैसे देने के भी तैयार है कि एडवांस में पैसे लो, मगर हमें ट्रांसपोर्ट का दिया जाए, ट्रांसपोर्ट कि हम इकट्ठे रह सके। क्योंकि अब इस वक्त हम मुल्तान में विहाड़ी चौक, बावलपुर चौक, चाइना चौक तक फैले हुए हैं, हम एक जगह प्रोवाइड नहीं मिल रही। जो भी आता है वो शहबाज शरीफ ने पहले वादा किया, उसके बाद दूसरे 2 मुख्तलिफ शोबात हैं, वज़ीर-ए-आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी ने भी वादा किया, मतलब किसी ने वादा पूरा नहीं किया। और हम इस वक्त हमारा केस सुप्रीम कोर्ट भी लगा हुआ है कि हमें ट्रांसपोर्ट के अड्डे दे दिए जाए, ट्रांसपोर्ट इकट्ठे रह सके। ठीक हो गया। नकीब साहब, जैसे नवीद साहब ने बताया कि मेरी फैमिली से ये गुड्स ट्रांसपोर्ट का काम हो रहा है, तो आपकी भी फैमिली से है ये काम या फिर आप ही आए हैं इसी में, आपने ही स्टार्ट किया? जी, मेरी फैमिली से मेरे वालिद साहब कर रहे थे। ठीक है। तो जैसे डॉक्टर का बेटा डॉक्टर बनता है, तो इस तजुर्बे मेरे वालिद साहब ट्रांसपोर्ट में थे। जब मैं देखता था रोजाना जा रहे हैं आ रहे हैं, फिर मैंने भी हल्का मैट्रिक में टच करना शुरू कर दिया वालिद साहब ने जाना। फिर मुझे मजा आया, फिर मैं भी अपना वालिद साहब से अटैच हो गया। अच्छा, तो आपको कभी खुद से ख्याल नहीं आया कि, क्योंकि अक्सर हम देखें तो कारोबार में उतार चढ़ाव तो आते रहते हैं, तो अगर आप बिजनेस जॉब करते हैं तो उसमें ये होता है कि कुछ भी हो, कंपनी की टेंशन है, हमें सैलरी मिल जाएगी, कभी लगा कि मैं कोई डॉक्टर इंजीनियर बन जाता, ये मुश्किल काम है, या आपने कहा कि जो मैं कर रहा हूँ इस टाइम वो बहुत अच्छा है? नहीं, जो मैं बचपन से, मैंने हालांकि मास्टर किया हुआ है, उसके बाद एमफिल के लिए भी मैंने किया था, तो मुझे ज़्यादा अपना कारोबार पसंद है।
قرآن میں فرمایا کہ اس میں 70% روزی ہٹ گئی. جابس کی طرف آؤ تو آپ نوکر ہیں, نوکر نوکر رہتا ہے جو مرضی, اس میں آپ مالک ہو, جو مرضی کرو جب مرضی کرو جہاں مرضی کرو, اس میں آپ نوکر نہیں رہتے. تو بیسٹ یہی ہے کہ آپ اپنا کاروبار شروع کریں. بالکل ایسے. اچھا نوید صاحب, پیٹرول کی جب قیمتیں بڑھتی ہیں جی جی تو فوراً سے کرایوں میں اضافہ ہو جاتا ہے, بالکل. جب کم ہوتی ہیں تو فوراً کرائے کم کیوں نہیں ہوتے؟ نہیں, ہماری جو کمپنی ہے ہم تو آٹومیٹک کم کر دیتے ہیں, ہمیں کمپنی کی طرف سے لیٹر آ جاتا ہے کہ اتنا ڈیزل کم ہو گیا, آپ نے اتنے ریٹس کم کر لینے ہیں, تو ہم اس کے مطابق پھر ریٹ کم کر لیتے ہیں. چند پارٹی ایسی ہیں جو ریٹ نہیں پوچھتی, تو پھر ان سے ہم کام کرتے رہتے ہیں. جو بڑی پارٹی ملتان کی نا, جیسے ٹیکسٹائل ہو گئی ہیں, وہ سارے ریٹ ہم سے پہلے پوچھتے ہیں. ایگریمنٹ کرنے کے بعد پھر ہمیں ان کے لیٹر دیتے ہیں, بھائی آپ نے اتنا ریٹ کم کر دینا ہے, ڈیزل آپ کا کم ہو گیا, پھر ہم آٹومیٹک وہ ڈیزل ریٹ کم کرتے ہیں گاڑیوں کے. اچھا نوید صاحب, کون سا ایسا سامان ہے جس کو آپ یہاں لانے کے لیے یا لے کے جانے کے لیے ذرا سوچتے ہیں کہ اس میں کوئی نقصان نہ ہو جائے ہمیں؟ نقصان تو ہوتے ہیں. مین جو ہوتا ہے نا, کپڑا, ہمارا کاروبار کپڑے کا نا, کپڑے کا کئی دفعہ آپ ہمارے پنجاب میں ڈکیٹیاں ڈیلی ہو جاتی ہیں. بالکل, یہاں تو کنٹینر کھول کے مال اتار لیتے ہیں. ہم نے کتنے میٹنگ کی ہیں سی پی او سے, آر پی او سے, ہمارا مسئلہ حل کریں. جیسے مال اترتا ہے ہماری ایف آئی آر نہیں ہوتی, نہیں کرتے ایف آئی آر. وہ کہتے جی ڈرائیور ملوث ہے. ہم کہتے بھائی ڈرائیور کیوں ملوث ہے, ڈرائیور ہمارا اپنا جاننے والا ہے. لیکن ہم یہ بہت مسئلے ہیں. تو آپ کو ڈرائیورز پہ اتنا یقین ہوتا ہے کہ آپ پولیس والوں کو بھی یہ کہہ دیتے ہیں کہ ہمارا ڈرائیور ملوث نہیں ہو ڈرائیور سکتا؟ بہت پرانے ہمارے پاس ہے نا, 15-20 سال ڈرائیور ہیں. آگے پھر ان کی نسل چل رہی ہے, ان کے پہلے باپ تھے, اب بیٹے آ گئے ہیں. صحیح. تو 5% ڈرائیور ہوں گے جو ایسا ہیرے پھیری کرتے ہیں, ورنہ تقریباً ڈرائیور جو ہوں گے نا وہ بالکل کبھی نہیں کریں گے. زیادہ ڈکیٹی ہوتی ہے ان کے ساتھ, روڈ کے اوپر کنٹینر کھول کے مال اتار لیں گے, پھر ہم تھانے جائیں گے, ایف آئی آر نہیں ہوگی, ادھر بھاگو ادھر بھاگو. پھر پارٹی کہتے ہیں جی آپ کلیم دیں, ہم کہتے ہیں ہم کیسے کلیم دیں آپ کو, ہم نے آپ کو ایف آئی آر دینی ہے آپ کو. پھر کئی پارٹی مان جاتی ہیں, کئی نہیں مانتی, کئی کو ہم نے کلیم دینا پڑ جاتا ہے. یہ ہوتا ہے. یعنی کہ آپ کپڑے کا جو کام ہے اس کو سوتر کپڑے, جی یہ مہنگا کام ہے نا جی, بالکل یہ بہت مہنگا. کہتے ہیں 1 کروڑ 1.5 کروڑ کا ایک کنٹینر ہوتا ہے, 40 فٹ جو ہوتا ہے, 1 کروڑ سے نیچے ایسے ہوتا ہے. لیکن بیماری بہت ہے ہماری اس کام میں نا جی. ہر کام میں ذمہ داری ہے, لیکن آپ کی تھوڑی زیادہ ہے کیونکہ اگر کوئی نقصان ہوا تو آپ ہی کو ہی بھرنا ہے. جی بالکل. کئی دفعہ بھرتے ہیں ہم کلیم, جو پارٹی نہیں مانتی, ہمیں بھرنا پڑتا ہے. ایک کاروبار چلانے کے لیے بندہ نقصان برداشت کرتا ہے, اپنا اعتماد برقرار رکھنے کے لیے. بالکل ایسے ہی ہے. اچھا نقیب صاحب, اس ٹائم ڈرائیوروں کو کن مشکلات کا سامنا ہے؟ ڈرائیوروں کو یہی, ایک تو مالی نقصان جو ہو جاتا ہے, اوپر سے یہ جو پولیس وارڈن جو میں نے پہلے بتایا, پولیس چیک پوسٹیں, ایکسائز, کارپوریشن, یہ کافی ہرڈل سے بھر کے. فار ایگزامپل میں نے ابھی ایک ٹرک بھیجا ہے یہاں ملتان سے کوئٹہ کی طرف, تو وہ سخی سر والی چیک پوسٹ, رکڑی چیک پوسٹ, آگے چیک پوسٹیں تنگ کرتی رہتی ہے. پولیس, ایکسائز, کسٹم, انٹیلیجنس, سارے تنگ کرتے ہیں. کس قسم کیا تنگ کرتے ہیں؟ فار ایگزامپل ایک وارڈن والے نے چلانا جائز دے دیا, آپ کی اوور لوڈنگ ہے. ایکسائز والے روکے, اس نے کہا کاغذات میں یہ آپ نے ٹوکن ٹیکس نہیں بھرا, وہ تنگ کرتے ہیں. رکھنی چیک پوسٹ والے روکیں گے, آپ کدھر جا رہے ہیں, کدھر جا رہے ہیں, کیا مال لے کے جا رہے ہیں, مجھے کچھ پیسے دو پھر آپ کو چھوڑوں گا ورنہ کھڑے رہو. اگلی چیک پوسٹ پہ اس طرح حرام خوری اور بطخ خوری اتنی شروع ہو گئی کہ حلال اور حرام میں تمیز ختم ہو چکی ہے. بالکل اس وقت ہم پاکستان کے نام پہ اور مسلمان کے نام صرف کلمہ ہمارے پاس, اس کے علاوہ ہمارے پاس کچھ بھی نہیں. انسانیت تو جیسے قسم کی ختم ہو گئی. تو ڈرائیور سب سے زیادہ آ کے کس چیز کا, اسی چیز کا گلا کرتے ہیں کہ ہمارا چلان جگہ جگہ ہوتا ہے, ہمیں ٹرافک وارڈن تنگ کرتے ہیں, یا پھر ان کے علاوہ کہ ہمیں اتنی بچت نہیں ہوتی کہ ہم اتنے مہنگائی کے دور میں سروائیو نہیں کر پاتے؟ بچت تو ایک اپنی طرف ہے. یہ جو ہرڈلز ہیں نا, پولیس, ایکسائز, ان سے وہ اتنا تنگ کرتے ہیں کہ وہ ایک دن کا سفر 3 دن میں کرتے ہیں, 2 گھنٹے کھڑے رہتے ہیں, گھنٹے ان سے بحث کرتے ہیں, پھر وہ بتا شتا یہ وہ چلتے ہیں. ہم اکثر پولیس والوں کو ان کے پاس جاتے ہیں, ریکویسٹ کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں ہمارے افسروں کا حکم ہے, ہمیں افسروں نے یہ کہا, ہم ان کے مالی مشکلات حل کرنی, افسروں کی اپنے بزنس, اپنے آفس چلانے ہوتے ہیں, اس لیے ہمیں لینا پڑتا ہے مجبوری کے تحت. بالکل ایسے ہی جیسے آج کل چلان والے کھڑے ہیں, تو ان سے اگر کہیں کہ یہ بغیر آپ کسی مقصد کے چلان کریں تو وہ آگے سے کہتے ہیں نہیں جی ہمیں ٹارگٹ ملا ہوا. جی ٹارگٹ, بالکل ٹارگٹ کے تحت جو ہے وہ چلان اتنا کر رہے ہوتے ہیں. اچھا نوید صاحب, اگر آپ سے پوچھیں کہ آپ اس کے اندر مزید کیا بہتر اقدامات کرنا چاہتے ہیں, اگر آپ کو موقع ملے, آپ کیا کون سے اقدامات آپ مزید کریں گے ٹرانسپورٹ کے اندر؟ ہم تو کریں گے بھی ڈرائیور وغیرہ خوش ہو ہم سے نا, وہ کیسے؟ وہ یہ خوش ہے, ان کے نجائز چلان نہیں ہوں گے, ان کو پولیس تنگ نہیں کرے گی, اور ان کو یہ نجائز جو پرمٹ چیک کرو, جو پرمٹ ہونے کے بعد بھی کہتے ہیں جی پیسے دو ہمیں, آپ کا یہ شارٹ ہے, یہ شارٹ ہے, پھر وہ
میں اس حالات میں ان کو ٹھیک کروں گا. سب سے پہلے اپنے وارڈن ٹھیک کرنی چاہیے نا. وارڈن والے اتنے بدتمیز ہیں, 1 کروڑ روپے گاڑی ہوگی, مالک چلا رہا ہوگا اور ایسے بدتمیزی بولیں گے, اس کی تنخواہ 25,000 30,000 وہ کروڑ کا مالک ہے اور ان سے بدتمیزی کر رہے ہیں کہ جب ہم فون کریں گے وہ ہم سے بدتمیزی کریں گے. اب ملتان میں جہاں بھی وارڈن کھڑا ہوگا تقریباً زیادہ بدتمیزی کرتے ہیں ڈرائیوروں کے ساتھ. پھر ہم کال کریں گے بھئی یہ کیا مسئلہ ہے, کہتا ہے جی یہ مسئلہ ہے, ایسے جان کے کوئی نہ کوئی ایشو کھڑا کر دیتے ہیں. تو کبھی آپ کی بحث ہوئی ہے ایسے وارڈن والے کے ساتھ جس نے بدتمیزی کی اور وہ نہ سمجھ رہا اور آپ کا جو غصہ ہے وہ آؤٹ آف کنٹرول جا رہا ہو؟ کئی دفعہ ہوا ہے ایسا, ہم خود جا کے ان سے بحث تو کرتے ہیں. پھر کیا اس کا حل کیا نکلتا ہے؟ حال یہ نکلتا ہے ان کو ہمیں چاہیے بڑے افسران سے بھی انہیں تمیز سکھائیں پہلے تو بڑے افسران اگر یہ سب سے پہلے وہ تمیز خود سیکھ لیں تو میرا خیال ہے یہاں تک نوبت ہی نہیں آئے گی. تو یہ بات ہے نا, بس کسی کو نہیں ہے سینس میں کیسے بات کرنی ہے, کیسے بات نہیں کرنی, چلان کرنا ہے نہیں کرنا, وہ ایسے ناجائز تنگ کریں گے. اب بہاڑی چوک پہ چلے جائیں, ٹوٹل کارپوریشن کا مافیا ہے, سارا روڈ بند ہوتا ہے, ریڑیاں کھڑی ہیں, یہ ہر مہینے کارپوریشن ان سے بتھا لیتے ہیں, بتھا لینے کے بعد پھر ان کے پاس جاؤ تو وہ لڑتے ہیں. اور وہ بھی آپ دیکھیں اگر ریڈیو والوں کو دیکھتے ہیں ہم تو وہ بڑے کانفیڈنٹلی کھڑے ہوتے ہیں کہ ہمیں یہاں سے کوئی ہٹا نہیں سکتا, یہ ہماری خریدی ہوئی جگہ سپورٹ ہے نا, کارپوریشن سپورٹ ہے ان کو, بالکل ایسا ان کو سپورٹ ہے. یہ سپورٹ نہ کریں, ایک ہفتہ بھی سپورٹ نہ کریں, یہ روڈ بالکل صاف ہو جائے گا. اور خاص کر بہاڑی چوک مرکز ہے ہمارے ملتان کا جی, ہر طرف سے لوگ آ رہے ہیں جا رہے ہیں, بسیں نکل رہی ہیں, لیکن یہ ان کو پوچھتے کوئی نہیں ہے. یہ سارا منسلی لیتے ہیں کارپوریشن والے ٹوٹلی. اتنے بڑے آپ کو لگتا ہے ہمارے ملک سے یہ بھتا خوری ختم ہو جائے گی؟ اچھا کو بندہ آئے گا تو ہوگا, ایماندار بندہ کو آ جائے تو بالکل 1 ہفتے میں ختم ہو جائے گی. ایماندار ہی نہیں آئے گا تو وہ کام چلتا رہے گا, کام چلتا رہے گا. بالکل ایسے. اچھا نقیب صاحب, یہی کوشچن میں اگر آپ سے کروں, اگر آپ کو موقع ملے آپ کون سے بہتر اقدامات اور مزید کرنا چاہیں گے اس کے اندر؟ میں سب سے پہلے پاکستان میں سود کا نظام ختم کروں گا. دوسرا یہ بتہ خوری, ناجائز چلان, ناجائز جتنے بھی کام ہے سب کو ختم کروں گا. کیونکہ ہر طرف سے جو ناجائز ہوتا ہے تو لوگ پستے ہیں, وہ لوگ سے پھر آگے پستے پھر ہماری چیزیں مہنگی ہو جاتی ہیں. جب ہم یہ چیز ہڈلز ختم کریں گے, ڈرائیور بھی خوش ہوگا, ہماری ہڈلز بھی ختم ہوں گی اور ملک میں خوشحالی آئے گی انشاءاللہ. بالکل ایسے. اچھا نقیب صاحب, اگر ہم آپ کے ٹرکوں کی بات کرتے ہیں, نوید صاحب سے بھی یہ میرا سوال یہی ہوگا کہ اگر ہم آپ کے ٹرکوں کی بات کرتے ہیں, اس کی خوبصورتی, اس کو خوبصورتی یا مطلب پینٹ ہے یا جو اس کو پینٹ کرتا ہے اس کی دل سے لگائی ہوئی محنت ہے جو ہمیں اپنی طرف اٹریکٹ کرتی ہے؟ ایکچولی بلوچستان جتنے بھی, چاہے بلوچ چاہے پٹھان, جتنے بھی طبقات ہیں نا, جہاں پہ وہ روزی کماتے ہیں اس جگہ کو خوبصورت بناتے ہیں. چاہے اب ان کی روزی روٹی ٹرک ہے تو ٹرک پہ وہ خوبصورت بتیاں لگاتے ہیں, خوبصورت وہ دوسری چیزیں لگاتے ہیں کہ میرا ٹرک دور سے پتہ چلے کہ میرا خوبصورت ٹرک ہے. تو وہ لائک کرتے ہیں, اویئر کرتے ہیں کہ میری چیز سب سے زیادہ خوبصورت ہو. تو یہ کمپٹیشن ہے ان کے اندر. اور اکثر میں نے دیکھا ہے جو اس کے اوپر چیزیں جو لائٹس اور لگی ہوتی ہیں وہ یہاں اس طرح عام نہیں ہمیں ملتی, اس کے لیے کوئی خاص جگہ پہ ہی جانا پڑتا ہے؟ نہیں, ان کے پاس مختلف شو روم ڈیرہ غازی خان, ملتان, کوئٹہ اس طرح بنے ہوئے ہیں جو ان کا ایک بیک سائڈ پہ لگتا ہے, ایک لال سا ٹائپ ہوتا ہے, اس کو ہم غمئی کہتے ہیں. تو وہ بیک سائڈ پہ وہ تقریباً 1,000 کا ایک ہے, وہ تقریباً 800-900 غمی لگتے ہیں, مطلب 50-60-70 ہزار روپیہ وہ خوبصورتی کے لگاتے ہیں. جو لائٹ پڑے وہ ریفلیکٹ کرتی ہے خوبصورت, جیسے کوئی زلزلہ یا خوبصورت دلہن آ رہی ہو, تو وہ لائک بہت لوگ پیار کرتے ہیں. نقیب صاحب, زلزلہ خوبصورت نہیں ہوتا, دلہن خوبصورت ضرور. دلہن ٹائپ, ہاں دلہن کہہ سکتے ہیں آپ, کی دلہن لگتی ہے, لیکن زلزلہ خوبصورت. زلزلہ ہمارے پشتوں میں یہ ہے نا, زلزلہ گاڑی, خوبصورت گاڑی, اس کو ہم زلزلہ بولتے ہیں, خوبصورت چیز کو کہتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. نوید صاحب, آپ کیا کہیں گے اس بارے میں کہ وہ جو ٹرکوں کے پیچھے شعر لکھے ہوتے ہیں وہ زیادہ اٹریکٹ کرتے ہیں, یا پھر جو اس کی خوبصورتی ہے, جو کلر اس کے اندر ایڈ کیے ہوئے ہوتے ہیں, جو پینٹنگ کی ہوتی ہے وہ ہمیں زیادہ اٹریکٹ کرتی ہے؟ ایک پینٹنگ بھی اچھی ہوتی ہے لیکن یہ ہمارے ملک میں زیادہ ہے. آپ اس کو پسند نہیں کرتے؟ نہیں, ہمارے میں بہت زیادہ ہے یہ ڈیکوریشن جو کی ہوئی انہوں نے نا. باہر کنٹری میں چلے جائے نا, جس ملک میں جائیں گے وہاں سادہ گاڑیاں ہوں گی بالکل ایسے, وہ بھی خوبصورتی ان کی ہوتی ہے لیکن ہمارے ملک میں بہت زیادہ ہے. لیکن اگر ہم یہ دیکھیں اس کی پکچر اور اس کی پینٹنگ باہر ممالک میں بھی جو ہے لوگ دکھاتے ہیں کہ ان کی ثقافت ہے یہ اس طرح ٹرکوں کو سجانا, اور جو پیچھے شعر لکھے ہوئے ہوتے ہیں وہ تو جو پیچھے گاڑی آ رہی ہے وہ چاہے گڈس کی ہو یا نہ ہو لیکن وہ انجوائے ضرور کرتے ہیں. اچھا, کوئی ایک آدھا ایسا شعر جو آپ کو بڑا اچھا لگتا ہو جو ٹرک کے پیچھے لکھتا ہے, ملنگا نو تانگا نہ کر, کیا
کراس کر برداشت کر، ہارن بجا برداشت کر، ایسے شعر لکھے ہوتے ہیں. یعنی کہ یہ آپ کو یاد ہے، آپ نے بہت پڑھے ہیں گاڑی کے پیچھے. نقیب صاحب یہی کوشچن آپ سے کہ کوئی ایسے شعر جو آپ کو اٹریکٹ کرتے ہوں ٹرک کے پیچھے لکھے؟ میں اکثر جب ٹرک کے پیچھے جاتا ہوں نا، وہ بڑے سلو ہوتے ہیں، 50 بہت سلو ہوتے ہیں نا، وہ رستہ دیتے ہیں. ہاں، نہ وہ لیتے ہیں. تو اس میں ایک جو شعر بڑا لکھا ہوتا ہے، کراس کر یا برداشت کر، تو ہمیں برداشت کرنا پڑتا ہے. پھر ہم وہ پڑھ کے نا شعر پھر ہم سلو ہو جاتے ہیں کہ بھائی. اچھا، اکثر ایسا ہوتا ہے کہ آپ کے آگے جو ٹرک جا رہا ہے اس کے اوپر یہ لکھا ہوا ہے کراس کر یا برداشت. اکثر میں نے ماں کی دعا جنت کی ہوا یا کراس کر یا برداشت. ماں کی دعا جنت کی ہوا تو بہت لکھا ہوتا ہے، لکھا بھی ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ بھی وہ شعر ایڈ کیے ہوتے ہیں، اور آپ کو نہیں پتا کہ اس شعر کا سر اور پیر کیا ہے، لیکن انہوں نے لکھ دیا ہے. اور جو پیچھے گاڑی آ رہی ہے اس نے اینڈ تک جانے تک وہ شعر ہی پڑھنا ہے اور اس کو یاد ہو جانا ہے. اچھا سر، آپ جیسے کہہ رہے ہیں کہ باہر کے ممالک میں دیکھیں تو بالکل سادہ گاڑیاں ہوتی ہیں ہمارے، تو آپ کیا کہتے ہیں کہ یہاں پہ بھی سادہ ہونی چاہیے کہ یہ جو ہمارا روایتی کلچر ہے اس کو چلتے رہنا چاہیے؟ ہمارا یہ ہے تو فضول خرچی ہے نا جی، فضول خرچی ہے. اتنا خرچہ کرنا ہے، ہارن لگاؤ، اپنا لائٹ سے لگاؤ، اوپر اسٹیکر لگاتے ہیں چمکنے میں، وہ لگا لیتے ہیں، اور بتنی اتنی لگاتے ہیں کہ پتہ چلتا ہے کوئی دلہن جا رہی ہے. ایسے ڈم فل کرو نا، گاڑی مارو گے ڈم فل کرو گے تو وہ ایسے لہر سی آئے گی انسان کے اوپر. اور وہ جو نیچے اس کے گھنگرو سے ہیں کیا لٹک رہے ہیں، بالکل ایسے ہی ہے، بالکل ایسے ہی. جی آپ سے مزید باتیں کریں گے لیکن اب ٹائم ہوا ایک بریک کا. دیکھتے رہیے گڈ مارننگ ود وینس، ملتے ہیں بریک کے بعد. وینس گروپ آف کمپنیز. کیا آپ اپنے مالی اہداف تک پہنچنا چاہتے ہیں تو فکر مند ہونے کی کوئی ضرورت نہیں، کیونکہ وینس گروپ آف کمپنیز آپ کے لیے ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جہاں آپ اپنے مالی اہداف تک بآسانی پہنچ سکتے ہیں. ہم دنیا بھر میں اپنی خدمات فراہم کر رہے ہیں. کموڈٹی مارکیٹ میں مہارت کے ساتھ ساتھ ہم اپنی پیشہ ورانہ پر عزم خدمات کے ساتھ بڑھتی ہوئی مارکیٹ میں زندہ رہنے میں آپ کی مدد کرتے ہیں. ہمارا اعتماد مارکیٹ کے خطرات کو کم کرنا ہے، جس کا نتیجہ آپ قابل ذکر منافع کماتے ہیں. وینس کسٹمر کیئر سپورٹ 24 گھنٹے مفت مشاورت فراہم کرتی ہے اور ہموار عمل کے لیے ہمارے پارٹنرز کی مدد کرتی ہے. تو آج ہی ہماری ویب سائٹ پر رجسٹر ہوں اور منافع کمانا شروع کریں. تو ویلکم بیک ناظرین ٹو گڈ مارننگ ود وینس. ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ جیسے ہمارے ملک میں ہر کوئی سیاست والی یہ قسم کی بلیم گیم ہی کھیل رہا ہے، جیسے کہ نوید صاحب پریزیڈنٹ اور آپ جنرل سیکرٹری ہیں، کہ آپ لوگوں کے درمیان میں بھی سیاست ہوتی ہے؟ ہماری تو بالکل نہیں ہوتی، کیونکہ ہم ایک یونین ہے ہماری، اور ایک ہی بھائی چارے سے ایک اوپر فار ایگزامپل 12 بندے ہیں تو ہماری یونین ہے. تو اس یونین کے ذریعے ہر کسی کا اپنا کام ہوتا ہے. فار ایگزامپل خان صاحب نے پنچایتیں بھگتنی ہیں، میں نے آگے روڈ کی طرف جانا ہے، کچھ اس طرح ہم نے فردن ہر کسی کی ڈیوٹیاں لگائی ہوئی ہے. تو ہماری خدمت میں عظمت والا کام ہے، ہم ہر کسی کی ہیلپ کرتے ہیں، چاہے جس ٹرانسپورٹر ہے. 400 اڈوں کی اس وقت ہمارے پاس لسٹ ہے، تو ان کے ہم یونین ہیں، تو ان سب کے کام کرتے ہیں. تو ہماری سیاست تو بہت ہے، بلکہ ہم اپنا کام چھوڑ کے ان کے پیچھے بھاگتے ہیں. اچھا، ایسے جیسے آپ نے بولا کہ ہم سب کے الگ الگ کام ہیں اور ہم سب اپنے اپنے کام بخوبی انجام دیں، اسی طرح ہمارے ملک میں جو سیاستدان ہیں ان کے بھی تو الگ الگ کام ہیں. ایک مشیر ہے، کوئی وزیر اعظم ہے، وہ سب اپنا اپنا کام کیوں نہیں کرتے پھر؟ ایکچولی وہ اپنے بہاف پہ آتے نہیں ہیں، ان کو لایا جاتا ہے. ان کے پاس، ہمارے ملک کے پاس اسپیشلٹی نہیں ہے. اگر اسپیشل لوگ آئیں، اسپیشلٹی کے ساتھ آئیں تو کام ہوں گے. جب آپ کے پاس وہ ہے ہی نہیں، آپ فار ایگزامپل ہم ٹرانسپورٹر ہیں، ہم ٹرانسپورٹ میں بیٹھے ہیں، ہماری جگہ ڈاکٹر کو بٹھا دیں تو وہ کس ٹرانسپورٹر کو ڈیل کرے گا، کیسے ڈیل کرے گا؟ کبھی بھی ڈیل نہیں کرے گا. تو انہوں نے ایسے لوگ بٹھائے ہیں جو اسپیشل نہیں ہے، اسپیشلزم نہیں ہے، نہ موسمیات جانتے ہیں، لیکن وہ اگر ہم دوسری طرف دیکھیں تو وہ اسپیشل ضرور ہے، جو اسپیشل ہے جن لوگوں کے لیے ہے، ان کے لیے لائے جاتے ہیں. انگوٹھا چھاپ ہے، بالکل بالکل، نہ ہی ان میں کوئی ایم فل، کوئی ڈاکٹر، کچھ بھی نہیں بیٹھے. ملک کیا انگوٹھا چھاپ چلاتے ہیں؟ انڈر میٹرک والے لوگ چلائیں، کبھی بھی نہیں چلا سکتے. وہ بھی ہمیں کنفرم نہیں ہے کہ انڈر میٹرک بھی ہے یا نہیں ہے. نوید صاحب آپ کیا کہیں گے؟ آپ کے درمیان جیسے نقیب صاحب کو لگتا ہے کہ سیاست نہیں ہوتی، آپ کو بھی لگتا ہے کہ سیاست نہیں ہوتی ہے آپ لوگوں کے درمیان، آپ لوگ کی یونین میں؟ ہم ایک دوسرے سیاست کر نہیں سکتے نا، کیونکہ ہم جس مقصد کے لیے بیٹھے ہوتے ہیں وہ ہم نے میرٹ پہ کام کرنا ہوگا. ہیرا پھر تو کر نہیں سکتے کسی کے ساتھ، جو کریں گے تو ظاہر پھر کہیں گے یہ تو ملے ہوئے ہیں اگلے کے ساتھ. تو سیاست ہم نہیں کر سکتے، ہم اپنا کاروبار ہی کریں گے. کبھی کوئی کسی بندے نے ایسی کرنے کی کوشش نہیں کی جیسے ہمارے ملک میں ہے کہ یہ اوپر جا رہا ہے نا، اس کو نیچے کھینچ کے فٹافٹ جو اس کی سیٹ ہے نا اس کے اوپر آپ بیٹھ جاؤ؟ کئی لوگ کرتے لے، پھر ہم ان کو نکال دیتے ہیں نا، پھر ہم کرتے نہیں کام. ہم یہ کام کریں گے تو ہمارا ٹرانسپورٹ کیسے چلے گی؟ پھر اصل مسئلہ ہمارا اپنا ایمان کا ہوتا ہے نا. بندے کا ایمان پختہ ہوگا تو وہ
سیاست نہیں کرے گا کاروبار میں، بالکل بالکل ایسے ٹرانسپورٹ کر ہی نہیں سکتا نا بندہ. نوید صاحب آپ پریزیڈنٹ ہیں، چیئرمین میں آپ کو لوگوں نے کیسے سلیکٹ کیا، کون سی کوالٹی پہ سلیکٹ کیا؟ انہوں نے دیکھا ہے بھائی خاندانی بزنس مین ہے، شروع سے ٹرانسپورٹ کا کام ہے ان کا، اس لیے زیادہ بندہ نے سلیکٹ کیا تھا ہمیں. جب ہمارا الیکشن ہوئے تھے تو ظاہر انہوں نے دیکھا، بندہ گروپ دیکھتا ہے کہ کون سا گروپ اچھا ہے تو وہ کام بھی کرے گا کہ نہیں کرے گا جی، ٹرانسپورٹروں کے، یونین کے، اس لیے لوگ انتخاب کرتے ہیں. لوگ اچھا، تو آپ نے ان کی امیدوں پہ پورا اترے؟ انشاءاللہ وہ اتر رہے ہیں، ابھی تک کوشش پوری کرتے ہیں. کوئی نہ کوئی مسٹیک انسان سے ہو جاتی ہے لیکن پوری کوشش کرتے ہیں اگر ایمانداری کے ساتھ کام کریں، تاکہ اگلا یہ نہ محسوس کرے بھائی میں اس کے پاس آیا ہوں، اس نے میرا کام نہیں کیا. کام نہیں کیا. بالکل ایسے. نقیب صاحب یہی کوشچن آپ سے ہے کہ آپ کو جنرل سیکرٹری لوگوں نے کیوں سلیکٹ کیا؟ کون سی آپ کی کوالٹی ایسی تھی جو انہیں پسند آئی کہ یہ بندہ بننا چاہیے جنرل سیکرٹری؟ ایکچولی ہمارے جتنے بھی ٹرانسپورٹ گروپ ہے، جو بھی گروپ بنتا ہے، پہلے ان کا خاندان ڈیٹا چیک کرتے ہیں کہ یہ خاندانی ہے، ان کے والدین کیسے تھے، اب یہ لڑکا کیسا ہے. جب انہوں نے دیکھا کہ پڑھا لکھا ہے، باشعور ہے، صلاحیت رکھتا ہے، ہمیں ٹرانسپورٹ کو آگے لے جانے، لیڈ کرنے میں ماہر ہے، تو انہوں نے مجھے ووٹ دیے اور اب الحمدللہ ان کی کاوشوں پہ، ان کی محنت پہ ہم چل رہے ہیں. اور آپ کو لگتا ہے جب اگلی دفعہ بھی الیکشن ہوگا یا سلیکشن ہوگا تو آپ کو لوگ پریفر کریں گے؟ جی انشاءاللہ مجھے امید ہے، کیونکہ ہم نا یونین کا چندہ مانگتے ہیں ہر مہینے کا یا سالانہ، ہم چندہ نہیں مانگتے، اپنے بہاف پہ، اپنا پیٹرول پہ، اپنے کام پہ الحمدللہ لوگوں کے کام کرتے ہیں. ایک کچھ پانے کے لیے، دعائیں پانے کے لیے ہم کام کرتے ہیں. اور جو یہ لوگ یہ اسٹریٹ فارورڈ اپنی قبر دیکھ کے چلتے ہیں نا، بالکل ایسے ہی. تو وہ کامیاب ہوتے ہیں. الحمدللہ ہم کامیاب ہیں، الحمدللہ اگلی بار بھی ہم ہی آئیں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ. چلیں، ایز اے جنرل سیکرٹری آپ کی رسپانسبلٹیز کیا ہیں؟ پوری یونین جو 400 گڈس ٹرانسپورٹرز ہیں ان کو سنبھالنا، ان کا خیال رکھنا، ان کو آپس میں میل جول رکھنا، ان کے ہر کام آنا، اٹس مائی رسپانسبلٹی. ٹھیک ہو گیا. ان کو ایک متحد بنانا اور ان کو ایک بنانا. تو ان میں اس اپنے فرض کو سر انجام دینے میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے؟ جی مشکلات بھی، ٹائمنگ نہ ہونے کے بھی، کچھ فائنینشیل بھی، مگر جڑے رہنا میرا مین مقصد ہے کہ میں سب کو جوڑ کے رکھوں، 400 کے 400 کو ایک ہی پیج پہ ہم چلیں. دیٹ از آور یونٹی، دیٹ از آور اسٹرینتھ. تو سپورٹ کرتے ہیں لوگ آپ کی اس کاوش میں؟ آپ کی الحمدللہ اگر 10% نہیں کرتے تو 90% ہمارے ساتھ چلتے ہیں، ہمارے حق میں اور ہم سے چلتے رہتے ہیں، ہماری رسپیکٹ کرتے ہیں، ہم ان کی رسپیکٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. سر یہی کوشچن آپ سے نوید صاحب کروں گی میں کہ ایز اے پریزیڈنٹ آپ کی کیا رسپانسبلٹیز ہیں؟ ہمارے یہ ہے نا، ایک تو ہم کام اپنا ایمانداری سے کریں گے تو پھر لوگ ہم پہ ٹرسٹ کرتے ہیں نا. اگر ہم ہر کسی کے بلف کریں گے، جھوٹ بولیں گے تو پھر ہمیں نہیں رہ سکتے ایسے نا. نہیں، میرا کوشچن یہ تھا کہ آپ پریزیڈنٹ ہیں تو آپ کی رسپانسبلٹی کیا ہے اپنی یونین کے؟ ہمارے یہ ہے کہ کوئی فیصلہ ہو ہم نے کرنا ہوتا ہے. کوئی کہیں لڑائی جھگڑا ہو گیا ہے، کہیں دوسرے شہر میں جانا ہے تو اس کو دیکھنا ہے، ہینڈل کرنا ہے، اپنے آپ کو دکھانا ہے بھی ہم یونین کام یہ کر رہے ہیں، وہ کریں، تاکہ لوگ یہ نہ کہیں بھی صدر یا چیئرمین بن گئے اور کام نہیں کرتے. جیسے نقیب صاحب نے کہا پنچایتیں آپ بھگتاتے ہیں، جی. تو پنچایت میں سب سے زیادہ مسئلہ آپ کو کون سا معاملہ سلجھانے میں آتا ہے؟ زیادہ یہ اپنا ٹریفک پولیس والے ہو گئے کبھی، یا تھانوں کے چکر میں بندہ پڑ جاتا ہے، یا کوئی لڑائی جھگڑا ہے لڑ پڑتے ہیں راستے میں، اس میں پھر مسئلہ ہوتا ہے. کوئی ایسا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، کوئی بندہ پڑل ہو جاتا ہے، اس کے لیے پھر بہت مشکل سے بندہ ایک دوسرے کو مناتا ہے. پھر راضی نامہ کرانے کے بعد پھر اس کو تحریر کرا کے بندہ چھڑوا لیتا ہے پھر بندہ. ٹھیک ہو گیا. تو لوگ جب آپ فیصلہ کرتے ہیں تو لوگ اس کو مانتے ہیں یا اس کے اوپر ایک دو کوئی ایسے ہیں جو سوالیہ نشان اٹھاتے ہیں کہ نہیں آپ نے یہ فیصلہ جو ہے ٹھیک نہیں کیا؟ ہم تو کوشش کرتے ہیں فیصلہ ٹھیک ہو نا. کوئی بندے کے بعد رہ بھی جاتی ہیں لیکن وہ اعتراض تو کرتے ہیں ظاہر ہے کہ آپ نے بات ٹھیک نہیں کی، لیکن موقع کے محل میں دیکھنا پڑتا ہے بھی فیصلہ کیسا کرنا ہے، اب کیا حالات ہیں، آگے کیسے کرنا ہے یہ. ٹھیک ہو گیا. اچھا نقیب صاحب، جب ڈرائیورز یہاں سے سامان لے کے جاتے ہیں، جو راستے میں ان کے ٹھہرنے کی جگہ جسے سرائے بھی بولتے ہیں، وہ ان کو ٹھیک ملتے ہیں یا ادھر بھی ان کو مسائل کا، مشکلات کا سامنا ہے کہ اگر انہوں نے گھنٹہ 2 گھنٹہ آرام کرنا ہے تو ان کے لیے وہ جگہ نہیں پرووائڈ؟ ایکچولی میم یہاں سے مختلف اسٹیشنز ہیں. اگر فار ایگزامپل یہاں سے کسی نے کراچی جانا ہے تو وہ ان کے اپنے بہا پہ ہوتا ہے کہ میں نے کس ہوٹل پہ اسٹے کرنا ہے، جہاں ان کو اچھا لگتا ہے کہ یہ جگہ ٹھیک ہے یا مجھے اسٹے کرنا ہے، یہ جگہ سیف بھی ہے، میرے کھانے پینے کی بھی، وہاں پہ واش روم بھی پراپر بنے ہیں، میرے لیٹنے کی جگہ، تو وہاں وہ اسٹے کرتے ہیں. ہم ان کو روکتے نہیں ہیں کہ یہاں اسٹے نہ کرو، وہ اپنی مرضی سے جاتے ہیں جہاں مرضی وہ اسٹے کریں. مگر سہولیات فی الحال ابھی وہ پوری نہیں ملتی ان کو، پھر بھی وہ بیچارہ گزارا کر لیتے ہیں. بعض اوقات ایسی جگہ ٹرک خراب ہو جاتا ہے یا انجن یا کچھ ہے تو ان کے مشکلات کا سامنا ہے، پھر وہ بیچارے دوبارہ شہر جاتے ہیں، جو شہر قریب لگتا ہو، تو وہاں سے ان کو
मिस्त्री वगैरह उठा के भी लाने पड़ते, वो ट्रक जोड़ के, बेचारे हर्डल्स का मुख्तलिफ तो शुबा था। वो ट्रक उतने दिन उधर ही खड़ा रहता हाँ है? जी, चाहे 2 घंटे हो, चाहे 1 दिन हो, चाहे 2 दिन हो, ट्रक उसी जगह खड़ा होता है, फिर वो मिस्त्री बनाता है, फिर वो आगे जाता है। ठीक है। अच्छा नकीब साहब, एक अच्छा ट्रांसपोर्टर होने के लिए आपके अंदर कौन सी क्वालिटी होनी चाहिए, या कैसा होता है एक अच्छा ट्रांसपोर्टर? एक अच्छा ट्रांसपोर्टर ईमानदार और पक्के जबान का मालिक, सच्चा। ईमानदार और सच्चा होता है वो पक्का ट्रांसपोर्टर, अच्छा ट्रांसपोर्टर बन सकता है, क्योंकि ये 2 खूबी जो है ना, ये बंदे को जमीन से आसमान तक पहुंचाती है। बिल्कुल ऐसे। नवीद साहब, यही क्वेश्चन आपसे कि एक अच्छा ट्रांसपोर्टर आपकी नज़र में कैसा होता है, उसके अंदर कौन सी क्वालिटीज़ होनी चाहिए? सबसे पहले ईमानदारी होनी चाहिए, ठीक है। और किसी पार्टी से झूठ नहीं बोलना, बिल्कुल। आप झूठ बोलोगे तो वो वक्ती होगा, जब बाद में पता चलेगा उसके असरात, वो कहेंगे ये तो बंदा झूठ है, इसे काम क्या करना है। तो कामयाबी का राज ये है, बंदा पार्टी की तरह झूठ ना बोले। तो जैसे कह रही है गाड़ी बंदा बुक कर लेता है, गाड़ी आ रही है, वो शाम तक आ ही रही है, आ ही रही है, लेकिन हाँ, आई आई नहीं है। तो अच्छा ये नवीद साहब, आपके जो बच्चे हैं वो भी इसी प्रोफेशन की तरफ आएंगे, या आप देखते हैं कि अब उनमें चेंज हो रहा है, कोई डॉक्टर बनना चाह रहा है, कोई आर्टिस्ट बनना चाह रहा है, कोई इंजीनियर बनना चाह रहा है, या आपको ही फॉलो करेंगे, आप ही उनके रोल मॉडल हैं? नहीं, बेटी मेरी माशाल्लाह 2 डॉक्टर हैं, अच्छा। और बेटा मेरा इस काम में लाए थे, लेकिन उसको ना अच्छा नहीं लगा। मैंने बहुत समझाया, कहते नहीं पापा इसमें ना टेंशन बहुत है काम में। तो उसको मैंने शोरूम बना दिया गाड़ियों का ना, लाहौर में कारों का काम करता है वो। ठीक है। जो बाकी बेटी है उनकी शादी कर दी है सब। यानी कि अब ये टेंशन आप तक ही हाँ, मेरे तो महदूद है, महदूद है, आगे हाँ। ट्रांसफर नहीं हाँ, नहीं होगी। होगी। कोशिश बहुत की है भाई भतीजों को ले आए, वो भी नहीं आए। हम 2 भाई बैठते हैं इकट्ठे, लेकिन उनको भी कहा है भाई आप अपने बच्चों को ले आए, वो भी 1-2 दफा आए हैं, लेकिन वो देख के ना भी हर आपका ये बहस ही होती रहती है। तो आपको क्या लगता है कि 1-2 दफा आने से कोई कारोबार सीख लेता है? नहीं, ऐसे तो नहीं होता ना ये, मतलब कितना टाइम लगता है आपको? कितना टाइम लगा था अपने फादर के साथ जब आप आते थे और मैं देखते थे लोगों तकरीबन को? 84-85 से ना शुरू किया काम है। तो मैं 2-3 साल तो वैसे बैठा रहा अबू के साथ ना, देखते रहा भाई ये कैसे काम है, कैसे काम है। तो आपको तब ये क्यों ख्याल नहीं आया कि मेरे से नहीं होगा, ये बड़ी बहस है और बड़ा वो तो है? मेरा ज़हन शुरू से यही था ट्रांसपोर्ट का ना जी, क्योंकि शुरू से काम ही ट्रांसपोर्ट का था, फिर गाड़ियाँ देखते थे अपनी। और मुझे लगता था तब इतने मौके नहीं होते थे लोगों के पास, कोई ड्राइवर, कोई इंजीनियर, कोई डॉक्टर। अब तो ये ट्रेंड बन गया है जी, मम्मी डैडी माहौल में अपना बिजनेस है तो वो ऑनलाइन लोग ज्यादा आजकल उसके कर ऊपर रहे हैं, प्रेफर करें। नकीब साहब, यही क्वेश्चन आपसे कि आपके बच्चे इसी प्रोफेशन की तरफ आएंगे या वो किसी और प्रोफेशन को ज्वाइन करेंगे? ये प्रोफेशन बहुत अच्छा है, तो मैंने अपने 2 भाइयों को अपने साथ सेट किया हुआ है, अभी सिखा रहा हूँ, इन रनिंग पोजीशन है। उसके बाद कोशिश करूंगा अपनी नीचे औलाद या बेटा जिसको जिस पोजीशन पे लगाऊं। उनका इंटरेस्ट है? अभी ज़ाहिर छोटा है तो हो जाएगा, जब हमें देखेगा, मैट्रिक तक आएगा, हमें देखे, जैसे हम मैट्रिक तक हमारा इंटरेस्ट नहीं था, मैट्रिक के बाद आहिस्ता आहिस्ता हम पापा के साथ जाने लगे, तकरीबन मास्टर तक तो हम उनके साथ जाते रहे, पार्ट टाइम ड्यूटी भी देते रहे। उसके बाद फिर इंटरेस्ट पैदा हुआ तो फिर हम शुरू हो गए। तो आजकल के महंगाई के दौर में आप क्या कहेंगे, अपना कारोबार बेहतर है या जॉब? नहीं, अपना कारोबार बेहतर है, जॉब इज नॉट, क्योंकि आजकल खर्चे इतने हैं। अगर आपकी 2 लाख भी सैलरी है ना, हाँ, तो बिल्कुल। लाख रुपए की तो आपको बिल आ गए, तो अपने कारोबार में आप मुनाफा भी कमा सकते हो, बिल भी अदा कर सकते हो, फैमिली को एक स्टैंडर्ड दे सकते हो, मगर जॉब में आप कुछ नहीं कर सकते। कुछ भी नहीं। यकम से आने से पहले आप 20-25 हज़ार के कर्जदार होंगे, बिल्कुल तो ऐसे ही। इसलिए तो कारोबार। अच्छा, कारोबार करने के लिए बड़ा स्केल ही होना जरूरी है या आप छोटे से भी स्टार्ट कर सकते हो? छोटे को अगर आप अच्छे हैं, कारोबारी बंदे हैं, सच्चे ईमानदार है, आप छोटे से बड़ा बना सकते हैं विद इन 2-3 ईयर्स। अगर आप में मकारी झूठ हुआ तो आप इसको भी गिरा देंगे। इंटरेस्ट लें किसी अच्छा, कारोबार में। ये पढ़ाई से आ जाता है आपको तजर्बा, या फिर आपको फॉलो करना पड़ता है, आपको थोड़ा सा सीखना पड़ता है, या आपने आजकल जैसे आप कोई बीमारी देखें और यूट्यूब खोले, उसके ऊपर उस बीमारी की दवाई बताई हुई है, ये खा लें या ये लगा लें मास्क मुंह पे, रेमेडीज बताई हुई हैं, तो ऐसे हम कारोबार भी किसी को देख के कर सकते हैं या उसके लिए तजर्बा होना बहुत जरूरी है? हुनर आना चाहिए आपको, तजुर्बा आना चाहिए, उसके बाद कारोबार बिल्डअप होते हैं विद इन। अगर इस तरह आप कारोबार करेंगे, कभी आपने ट्रक शॉप की दुकान कर ली, कभी आपने क्या बिजनेस खोल लिया, कभी आपने प्रॉपर्टी खोली, इस तरह आप कभी नहीं सीखेंगे, एक जगह नहीं रुके। नहीं रुक सकते। जब आपके पास तजुर्बा होगा, आप वो ईमानदारी और इखलाकन के साथ आप खेल भी सकते हैं और आपको मजा भी आएगा। इंटरेस्ट मेन चीज़ है कि आप टाइम दें, अपने किसी भी काम को टाइम देंगे तो कामयाब होंगे। बिल्कुल ऐसे। अच्छा नवीद साहब, आजकल के लोगों को अगर देखें, जनरेशन को देखें, वो बहुत कम टाइम में ना बहुत ऊंचा मकाम हासिल करना चाहते हैं। वो मतलब वो इंतज़ार नहीं कर सकते कि हम थोड़ा इंतज़ार करेंगे और हम ये गोल अचीव करेंगे।
تو بہت سارے لوگ ان کو ایسے بھی ملتے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے فیملی بیک گراؤنڈ سے جو ہے بہت ساری سہولتیں دی ہوتی ہیں, بہت سارے لوگوں کے پاس ایسی نہیں ہوتی. تو ان کے لیے آپ کیا کہیں گے؟ ان کو اسٹرگل کرنی چاہیے ان تک پہنچنے کے لیے, یا حسد کرنا چاہیے, یا کہہ دینا چاہیے یار اس کو تو فیملی سے ملا ہے, میں ادھر تک نہیں پہنچ سکتا؟ نہیں, سب سے پہلے اس کو کوشش کرنی چاہیے نا. اس کا مائنڈ بنے گا تو وہ کام کرے گا. جب اس کا مائنڈ اس طرف نہیں ہوگا تو وہ کیسے کامیاب ہوگا؟ ظاہر ہے مائنڈ ہوگا تو بندہ کام کرتا ہے. جو بھی بندہ کام کرتا ہے اس کے ذہن میں یہ بات ہوگی میں نے یہ کرنا ہے, وہ کامیاب ہے. اور آپ کیا کہتے ہیں, دوسروں کو نہیں دیکھنا چاہیے, اپنے ذہن میں خود چلنا ہے, دوسروں دیکھنا چاہیے لیکن عمل خود کرنا چاہیے اس کے اوپر نا جی. پازیٹیو, جی جی پازیٹیو عمل کرنا چاہیے, دوسروں کو دیکھ کے نیگیٹو نہیں کرنا چاہیے. اگر یہاں پر پہنچ گیا میں نہیں پہنچ سکتا بھائی, اور چھوڑ دو اب یہ اور کر دو. اچھا, آن لائن کام کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ آپ بزنس مین ہیں, آن لائن کام کو آپ پریفر کریں گے یا کہیں گے نہیں؟ ہمارا تو تقریباً ایسے آن لائن نہیں ہے, ہم تو ڈائریکٹ ہی کرتے ہیں. جی جی, ٹھیک ہوگا نا. کئی لوگ آن لائن کر رہے ہیں لیکن ہم آن لائن نہیں کرتے. ہاں, ہم اپنا بھی شروع آپ سے کے بیس یہ ہمارا آن لائن نہ ہونے کے باوجود بھی بہت سارے آپ کو جو ہیں چھوٹی چھوٹی جسے کہہ لیں آپ کو بھرنے پڑتے ہیں. جی جی بالکل. اچھا نقیب صاحب, آپ کیا کہیں گے, آن لائن کام کو پریفر کریں گے؟ آج کل جو جنریشن ہے وہ, آپ جیسے گڈس ٹرانسپورٹ ایسوسی ایشن کا کام کر رہے ہیں, کوئی ڈاکٹر, کچھ آج کل جنریشن نا گھر بیٹھے آن لائن کاموں میں کہتی ہے جی ہم کروڑ پتی بن جائیں گے, اور یوٹیوب پہ دیکھ کے وہ کروڑ پتی بن گیا چند دنوں کے اندر. ایسا ہوتا ہے؟ آن لائن میں فراڈ زیادہ ہے, 95% فراڈ ہے. تو اس میں سے اگر آپ 5% اوکے ہے تو اس میں بھی آپ کو ٹیکس اور ڈیلیوری چارجز پڑھ کے وہی آپ مارکیٹ سے بآسانی لے سکتے ہیں, نہ کہ آن لائن. پر وہ شارپنس اور وہ ایکٹیونیس ایک الگ بات ہے. آن لائن میں یہ ہے کہ آپ کو گاڑی ملنی, موٹر سائیکل لینا ہے, کچھ لینا ہے, وہ آن لائن میں آپ چیک کریں, مگر وہ بھی آپ کو مہنگی ملتی ہے. تو اس لیے مجھے تو تجربہ نہیں ہے آن لائن کا کہ کوئی کامیاب بندہ اس آن لائن ہو سکے. فراڈ ہی ہوتا ہے, بلکہ جو ان کے پاس اپنی جمع پونجی ہوتی ہے وہ بھی ساری لگا بیٹھتے ہیں, اور وہ بالکل. اچھا, جیسے میں نے آپ سے ڈرائیورس کے حقوق کے بارے میں پوچھا, اب میں آپ سے پوچھوں گی ٹرانسپورٹ میں مزید بہتری کے لیے آپ کس چیز کے خواہش مند ہیں, کیا بہتری اور کرنا چاہتے ہیں یا ہونی چاہیے؟ ہمیں تو ہر شہر میں ایک تو گڈس ٹرانسپورٹ کی ٹرک سٹینڈ کی ضرورت ہے, گڈس ہر شہر میں, پورے پاکستان میں. اس کے بعد ہمیں ایسے کوئی ہوٹلس پرووائڈ کیے جو ہمارے ڈرائیوروں کے لیے سیفٹی ہو, جن کے گیٹس ہوں, جہاں وہ گاڑی کھڑی ہوں گے لیگیج کم نہ ہو. اب بعض اوقات ہمارے ملتان میں آئے ہوئے قادر پورہ یا خانے والے ٹرک کھڑے ہوتے ہیں رات کو, وہ کھانا شانا کھاتے ہیں, واپس آتے ہیں, وہ سیٹوں سے پیسے غائب ہوتے ہیں, یا کاغذ ان کے اوپر چوری ہوتے ہیں, یا پیچھے سے مال اتر جاتا ہے. پھر وہ کیمرے چولتے ہیں, موٹر سائیکل والے اس طرح لے کے, گاڑی والوں نے آ کے اس کا ڈیزل چار لیے, چوری کر لیا. تو نقیب صاحب وہ اتنے بے فکر ہو کے بیٹھ کے کھانا کھاتے ہیں کہ کسی نے ٹرک کھولا, اندر سے مال نکال لیا, کاغذ چوری کر لیے, پیسے سیٹوں سے اٹھا لیے. ایکچولی یہ ہے نا کہ 2 ڈرائیور ہوتے ہیں. فار ایگزامپل ہمارے ڈرائیور نماز کے پابند ہیں. اب وہ جو جہاں وضو کریں گے تو وہ وضو کر کے آئیں گے, نماز پڑھیں گے, جب جائیں گے تو 5 منٹ کا ان کا سب کچھ کھلا ہوتا ہے. اب وہ تو نہیں کہ ایک بیٹھے ایک اندر جائے, تب وہ ان کو 10-15 منٹ کی اسٹے ہوتی ہے, انہوں نے اسٹیشن تک پہنچنا ہوتا ہے. وہ 15-20 منٹ کے اندر وہ کام کرتے ہیں. اتنے فاسٹ وہ اگلے چور اور ڈکیت ہوتے ہیں کہ وہ اپنا کام کر جاتے ہیں, نماز تک نہیں پڑھنے دیتے ہیں بیچاروں کو. بالکل ایسے. نقیب صاحب آپ کیا میسج دینا چاہیں گے؟ یہی کہ اللہ ہمارے پہ رحم کرے اور ہمارے پاکستان پہ رحم کرے. ہمیں یہ 2 نمبری اخلاقاً ختم کر دینی چاہیے, سود کا نظام ختم ہونا چاہیے, کیونکہ ہر کسی نے اپنے قبر میں جانا ہے. تو قبر کی ہم تیاری کریں, کیونکہ ہر کسی نے اپنا جواب دینا ہے, نہ کہ اپنے بچوں کا نہ کسی اور کا. تو کوئی ایسے اعمال کریں کہ پیچھے سے دعائیں زیادہ ہیں قبروں میں. بالکل ایسے نیک اعمال. بالکل ایسے. نبی صاحب آپ کیا میسج دینا چاہیں گے لوگوں کو؟ میسج ہے کہ لوگ جو بھی اپنا کام ایمانداری سے کریں. جب تک بندے کے اندر ایمان نہیں ہوگا نا وہ بندہ کامیاب نہیں ہوگا. پیچھے بھی جو اتنے بےمانی کر کے جائیں گے لوگ کہیں گے یار وہ بندہ ایسا تھا, وہ ایسا تھا. کوشش کرنی چاہیے بندہ ایمان کے مطابق زندگی گزارے اپنی نا, کسی کے ساتھ دھوکہ فراڈ نہیں ہونا چاہیے. وہ بندہ کامیاب ہے جو دھوکہ فراڈ نہیں کرے گا کسی کے ساتھ. تو دھوکہ فراڈ کرے گا وہ ناکام ہے, زندگی پوری میں ناکام ہے. اللہ تعالیٰ بھی اس کے ساتھ نہیں ہے, جو تو بندہ کسی کو بلف کرے گا, جھوٹ بولے گا. ایسا ہی ہے سر جی. بہت شکریہ آپ لوگوں کا, آپ ہمارے شو میں آئے, آپ نے ٹائم نکالا. تو جی ناظرین, آج کے پروگرام کا وقت ختم ہو چکا ہے, لیکن آپ نے کمنٹ سیشن میں جا کے ضرور بتانا ہے کہ آپ کل سے کوشش کریں گے صبح جلدی اٹھنے کی, یا آپ پہلے ہی جلدی اٹھتے ہیں, یا آپ وہ ہیں جو کچھ سنتے ہیں ایک کان سے اور دوسرے کان سے نکال دیتے ہیں. تو کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی نئے مہمانوں کے ساتھ, نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.